सुप्रीम कोर्ट की फौजी अदालतों को 85 मुल्जिमान के फैसले सुनाने की इजाज़त। फौजी अदालतों के फैसले सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा मुकदमे के फैसले से मशरूत होंगे। जिन मुल्जिमान को रिहा नहीं किया जा सकता उन्हें सज़ा सुनाने पर जेलों में मुंतकिल किया जाए। जिन मुल्जिमान को सज़ाओं में रियायत मिल सकती है उन्हें रिहा किया जाए। आईनी बेंच में मिलिट्री कोर्ट केस की समाअत मौसम सरमा की छुट्टियों के बाद तक मुलतवी। फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल, आईनी बेंच में दीगर तमाम मुकदमात की समाअतें मौखर। सुप्रीम कोर्ट के फैसले में खराबियां हैं। वकील वज़ारत दिफा के दलाइल। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि अदालती फैसले को इतना बेतौकीर तो ना करें कि इसे खराब कहें। पहले ये नुक्ता बताएं कि आर्मी एक्ट की कलदम दफात आइन के मुताबिक है। क्या आर्मी एक्ट में तरमीम करके हर शख्स को इसके जुमरे में लाया जा सकता है? जस्टिस मोहम्मद अली मजहर बोले, फिलहाल तो हमारे सामने मामला कोर कमांडर हाउस का ही है। अगर केस सिर्फ कोर कमांडर हाउस तक ही रखना है तो ये भी बता दें। जस्टिस मुसरत हिलाली का रिमार्क्स पे कहना था कि 9 मई से पहले भी तो किसी को इन दफात के तहत सजा हुई होगी। जिन दफात को कलदम करार दिया गया है उनके तहत होने वाले ट्रायल का क्या होगा? ये तो उन मुल्जिमान के साथ तासुब बरतने वाली बात होगी। फौजी अदालतों को सिविलियंस के ट्रायल का इख्तियार नहीं। सिविलियंस का केस सिविलियन अदालतों में होना चाहिए। सीनियर कानूनदान चौधरी एतजाज एहसन की GTV न्यूज़ के प्रोग्राम लाइव विद मुजाहिद में गुफ्तगू। कहा, मिलिट्री कोर्ट में सिविलियन के खिलाफ 9 मई वाला केस भी नहीं चल सकता। जनरल फैज रिटायर्ड हो चुके, वो भी सिविलियन में शामिल है। सुप्रीम कोर्ट के आगे पार्लियामान को कानून बनाने का इख्तियार नहीं। खौफजदा माहौल, गोलियों की तड़तड़ाहट का खात्मा। खाना जंगी का शिकार शाम से 318 पाकिस्तानी वतन वापस पहुंच गए। वफाकी वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने इस्तकबाल किया। कहा कि दुनिया में कोई भी पाकिस्तानी मुश्किल में होगा तो उसके पीछे हुकूमत खड़ी है। हमें खुशी है कि आप बाहिफाजत वतन वापस आए। वजीर आज़म का फौरी कार्रवाई पर मुतल्लिका हुक्काम को खराज तहसीन पेश। मईशत की बेहतरी, आलमी सतह पर सरमायाकारी के लिए मुस्बत पैगाम। हुकूमत की बेहतर मुआशी पॉलिसीज और टीम की मेहनत के समरात मिलना शुरू। वजीर आज़म का ओवरसीज चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की हालिया रिपोर्ट पर इत्मीनान का इजहार। शहबाज शरीफ कहते हैं, बरामदात और रिकॉर्ड तरसीलात ज़र से ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफा हुआ। बैरूनी सरमायाकारों का पाकिस्तान पर एतमाद बढ़ा। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की ग्रोथ 2% से 6% पर आ गई। स्टॉक मार्केट हफ्ते के आखिरी रोज भी बुलंद तरीन सतह पर। 100 इंडेक्स 1,15,000 पॉइंट्स पर पहुंच गया। 300 से जायद पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स 1,14,500 से जायद पॉइंट्स पर ट्रेड कर रहा है। PTI से कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे हैं, हुकूमत बातचीत के हक में है। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह कहते हैं, तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात के लिए एस्टैब्लिशमेंट से इजाज़त की ज़रूरत नहीं। प्रोग्राम G4 ख़रीदा में गुफ्तगू के दौरान उन्होंने मज़ीद कहा, मुज़ाकराती कमेटी तश्कील देने का फैसला वज़ीर आज़म करेंगे। PTI के सीनियर कायदीन का हमारे साथ राब्ता रहता है। तहरीक इंसाफ की भी किसी मुज़ाकरात की तरदीद। असद कैसर ने कहा कि मुज़ाकरात जब भी होंगे ओपन होंगे, खुफिया नहीं। अयाज सादिक और असद कैसर की मुलाकात की अंदरूनी कहानी भी सामने आ गई। मुल्की मफाद में मिल बैठ कर इत्तिफाक़ी राय पैदा करने पर गुफ्तगू। दोनों तरफ से सख्त मौक़िफ़ रखने वालों को समझाने पर इसरार। आप अपनी जमात से सख्त गिर मौक़िफ़ रखने वालों को समझाएं। अयाज सादिक का मशवरा। मदारिस रजिस्ट्रेशन का मामला JUI और ऐवान सदर में तनाज़ा शदीद। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं, दीनी मदारिस के मामले को उलझा दिया गया। हमारा उलमा से कोई इख्तिलाफ नहीं। हमारी शिकायत सिर्फ और सिर्फ सदर मुमलिकत से है। हमें बताएं, हुकूमत के मंजूर करदा बिल पर सदर आसिफ जरदारी ने एतराज़ क्यों किया? आईनी तरमीम के बाद बिल पर दस्तखत क्यों रोके गए? हुकूमत ने रवैया ना बदला तो आवाम के पास जाएंगे। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास आज 2 बजे तलब कर दिया गया। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट याहिया अफरीदी इजलास की सरबराही करेंगे। इजलास में ज़ेरे इल्तिवा शिकायत का जायजा लिया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब का दौरे चीन। लाहौर को पाकिस्तान का पहला जदीद तरीन स्मार्ट सिटी बनाने का फैसला।
شنگھائی میں ہواوے ٹیکنالوجیز آمد پرتپاک استقبال کیا گیا۔ مریم نواز کی ہواوے کو پنجاب میں سرمایہ کاری کی دعوت۔ نواز شریف آئی ٹی سٹی میں آفس قائم کرنے پر تعاون کی پیشکش۔ وزیر اعلیٰ کی پنجاب میں اسمبلنگ اور مینوفیکچرنگ پلانٹ لگانے پر بھرپور تعاون کی یقین دہانی۔ شاہینوں کا پھر امتحان، سیریز بچانے کی تگ و دو۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان دوسرا ٹی20 میچ آج کھیلا جائے گا۔ قومی ٹیم کی بھرپور تیاریاں، بیٹنگ، بولنگ اور فیلڈنگ کی پریکٹس۔ پروٹیز کو 3 میچوں کی سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل۔ دوسرا میچ سینچورین میں پاکستانی وقت کے مطابق رات 9 بجے شروع ہوگا۔ پی سی بی کے لیے ایک اور مشکل گھڑی، ریڈ بال کوچ جیسن گلسپی عہدہ چھوڑ بیٹھے۔ سابق فاسٹ بالر عاقب جاوید عبوری کوچ مقرر۔ جنوبی افریقہ کے خلاف ٹیسٹ سیریز پہلی ذمہ داری گلسپی اور پی سی بی کے تعلقات سلیکشن کمیٹی سے ہٹائے جانے کے بعد خراب ہوئے۔ گلسپی سلیکشن میں اپنا کردار خواہش مند، پی سی بی قومی ٹیم کے لیے ملکی کوچنگ اسٹاف چاہتا ہے۔ سرد موسم نے اپنا رنگ جما دیا، خون رگوں میں جمنے لگا۔ وادی نیلم سمیت بالائی اور پہاڑی علاقوں میں بارش اور برف باری، ہر طرف سفید رنگ، خوبصورت مناظر نے ماحول خوشگوار بنا دیا۔ اسلام آباد، لاہور، کراچی سمیت ملک بھر میں آج سے مزید سخت سردی کی نوید۔ شہر قائد میں یکبستہ ہوائیں چلنے سے ٹھنڈ بڑھ گئی۔ کہیں گڑ پھلی تو کہیں گڑ، موسم سرما اور مزیدار سوغاتیں۔ کراچی والے پیچھے نہ رہے، ذائقے دار گڑ پھلی بنا ڈالی۔ کوئٹہ کے شہری بھی کسی سے کم نہیں، خشک میوہ جات سے بنا گڑ تیار کر لیا۔ مظفر گڑھ میں چلغوزہ اور پستہ بادام تک ہر قسم کے ڈرائی فروٹ کے ڈھیر، لیکن قیمتیں عوام کی پہنچ سے باہر۔ سردیوں کی آمد کے ساتھ ہی گیس بحران نے بھی سر اٹھا لیا۔ شہریوں کی مشکلات میں مزید اضافہ۔ شہر قائد میں رات بھر لوڈ شیڈنگ کے بعد اب دن میں بھی گیس غائب۔ لیاری کے مکین پہلے ہی گیس سے محروم تھے، اب وہ بھی نہیں آ رہی۔ خواتین مہنگی لکڑیوں پر چولہا جلانے لگیں۔ بچے صبح بغیر ناشتے کے اسکول جانے پر مجبور۔ پشاور کی قدیم اور تاریخی درسگاہ زرعی یونیورسٹی میں سجی رنگا رنگ گل داؤدی کی نمائش۔ 100 سے زائد اقسام کے پھولوں کو مختلف طریقوں سے گملوں اور کیاریوں میں سجا دیا گیا۔ دیکھنے والے خوبصورت انداز اور پھولوں کی سجاوٹ کے دانت لیے بغیر نہ رہ سکے۔ نمائش میں آئے افراد دلکش مناظر کو کیمروں میں محفوظ کرتے رہے۔ اسرائیلی دہشت گردی پر اقوام متحدہ کی مذمت۔ عالمی ادارے کے سربراہ انتونیو گوتیرس کہتے ہیں کہ شام کی خود مختاری کی وسیع پیمانے پر خلاف ورزی ہوئی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق صہیونی جنگی طیاروں کی فضائی کارروائیاں مزید تیز ہو گئی ہیں۔ 2 روز میں اسٹریٹجک فوجی اہداف پر 500 سے زائد حملے۔ شامی فوج کا انتظامی اسٹرکچر تباہ و برباد کر دیا۔ امریکہ مشرق وسطی میں امن کا خواہاں، مشیر امریکی قومی سلامتی کی اسرائیلی وزیر اعظم سے ملاقات۔ جیک سلیوان کا کہنا تھا کہ غزہ میں جنگ بندی معاہدے کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ اسرائیل اور حماس آمادہ نظر آتے ہیں۔ ادھر امریکی وزیر خارجہ اینتھونی بلنکن کی ترک صدر سے ملاقات۔ شامی بحران سے نمٹنے کے لیے مشترکہ حکمت عملی پر تبادلہ خیال۔ طیب اردوان کا شامی علاقوں پر اسرائیلی قبضہ کرنے پر اظہار تشویش۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا صہیونی دہشت گرد نتن یاہو پر عدم اعتماد کا اظہار۔ نو منتخب امریکی صدر نے کہا کہ مشرق وسطی کا بحران پیچیدہ لیکن اب یہ حل ہونے والا ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم جانتے ہیں کہ میں غزہ جنگ کا خاتمہ چاہتا ہوں۔ تنازع ختم کرنے کے لیے 2 ریاستی حل سمیت تمام آپشنز موجود ہیں۔ دنیا خاموش تماشائی غزہ کھندر بن گیا، ہر طرف تباہی، میتیں اور زمیں بوس عمارتوں کے ڈھیر۔ 1 لاکھ سے زائد فلسطینی زخمی، لاکھوں بے گھر، شہداء کی تعداد 44,835 تک پہنچ گئی۔ اسرائیلی فوج عالمی برادری کی مجرمانہ خاموشی کا فائدہ اٹھا رہی ہے۔ شدید سردی میں خوراک، پانی اور ادویات کی قلت بھی فلسطینیوں کے لیے وبال جان۔
کھیل کا دشمن اب مسلمانوں کی تعلیم سے بھی خائف، مودی حکومت کی سرپرستی میں مسلم نوجوانوں پر تعلیمی دروازے بھی بند، انتہا پسندوں نے مقبوضہ کشمیر کو جیل بنا دیا، تعلیمی نظام شدید متاثر، مسلم طلبہ و طالبات پر مظالم بڑھا دیے، بھارتی فوجی طلبہ کو ہراساں کر رہے ہیں، مسلم طلبہ کو ہندو بھجن گانے اور نمسکار کرنے پر مجبور کیا جاتا ہے۔ ملکی معیشت کے لیے اسمگلنگ، زیر قاتل، رینجرز اور کسٹم حکام کے آپریشنز جاری، سندھ بلوچستان بارڈر پر واقع ہب چیک پوسٹ سے مشترکہ کارروائی، 2 ملزمان گرفتار، نان کسٹم پیڈ اشیاء برآمد، ایرانی ڈیزل، انڈین گٹکا، ایرانی کپڑا، ٹائر، چھالیاں اور دیگر اشیاء شامل۔ ترجمان رینجرز کے مطابق ملزمان اسمگل شدہ سامان بسوں اور ٹرکوں کے خفیہ خانوں میں چھپا کر بلوچستان سے کراچی اسمگل کر رہے تھے۔ کراچی کی سڑکوں پر دوڑتی بے ہنگم گاڑیاں موت کا سبب، سپر ہائی وے جمالی پل کے قریب سیمنٹ کی بوریوں سے لدے ٹرک نے موٹر سائیکل کو ٹکر مار دی، حادثے میں 2 افراد جاں بحق، 1 شدید زخمی۔ ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے ٹانک میں 400 سال قدیم فتال خان کے 14 بیٹوں کے مقبرے خستہ حالی کا شکار، قبرستان میں موجود مسجد بادشاہی مسجد کے نقشے پر تعمیر ہوئی، مسجد کی اینٹیں افغانستان کے شہر غزنی سے لائی گئیں، قبریں اور مسجد گزرتے وقت کے ساتھ منہدم ہونے کے قریب۔ ایڈونچر کے شوقین سیاحوں کے لیے خوشخبری، ونٹر ٹورزم اور انٹرنیشنل سیاحت کا فروغ، ضلع مانسہرہ کے خوبصورت سیاحتی مقام بالاکوٹ میں پاکستان کا پہلا ہاٹ ایئر بلون لانچ، پائلٹ نے مہارت سے ہوا میں اڑا دیا۔ ہاٹ ایئر بلون 5 مسافروں کو لے کر 300 فٹ کی بلندی تک جا سکتا ہے۔ اب سالگرہ کی تقریب ہو یا دریائے کنہار سمیت سیاحتی مقامات کے دلکش نظارے، ہاٹ ایئر بلون میں بیٹھ کر لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ لندن کے چڑیا گھر میں شیر کے بچے اور بندر بھی کرسمس منا رہے ہیں۔ چڑیا گھر میں موجود شیر کے بچوں کا یہ پہلا کرسمس ہے، اس موقع پر انہیں تحائف دیے گئے۔